औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं डॉक्टर सैयद अजमल रहीम साहब के साथ। डॉक्टर साहब से मैं बात करूंगा इमरान खान की फैमिली का चार्ट, इमरान खान की वाइफ का चार्ट, मोहब्बत का चार्ट, बहनों का चार्ट और पीटीआई का चार्ट। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर अगर मैं बात करूँ इमरान खान के बेटे कासिम खान की, अगर डेट ऑफ बर्थ 10/4/1999, सलमान ईसा खान 18/11/1996, अगर इन दोनों की डेट ऑफ बर्थ को काउंट कर लें, क्या ये दोनों बच्चे सियासत में नज़र आ रहे हैं? देखें, एज पर इमरान खान चार्ट और फिर ये जो आपने डेट ऑफ बर्थ बताई है 5/10/4, ये एरीज है और 96 में पैदा हुए और इनका सन ये 99 में पैदा हुए, टॉरस में है। और वो दूसरे जो है 18/11/1996, इनका जो है सैटर्न जो है ना वो एरीज में। तो दोनों के जो सितारे हैं वो सियासत में नज़र नहीं आते। दे आर बेसिकली बिजनेसमैन। ख़ास तौर पे जो 98 वाला 99 वाला वो मार्केटिंग का एक्सपर्ट है, वो तो कभी भी नहीं आएगा। और जो पहला बच्चा है वो इमरान खान के साथ खड़ा होता नज़र नहीं आता, 96 वाला। और अगले 2.5 साल वो बिल्कुल प्रॉब्लम में रहेंगे। सन सैटर्न पे आया हुआ, सन उनके सैटर्न सन पे आया हुआ, तो वो ये तो मुश्किल है कि वो सलमान खान मुश्किल में है। दोनों ही बच्चे नहीं नज़र आते ना वो सियासत में। वो बच्चों का जो ग्रूमिंग है ना वो बड़ी पॉजिटिव सी है, सीधी सी है। और वो बच्चे कहते हैं ना, जैसे कहते हैं कि डोमेस्टिकेटेड बच्चे एक, तो उसको भी टाइम लगेगा उनको। वो ना ही उनकी वालदा उनको आने देगी सियासत में। शी नो द पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान, तो शी विल नेवर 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 अलाउ। अभी बहनों ने बताया ना कि तो उसका रिएक्शन आया था उनके साथ, ठीक ठाक रिएक्शन आया था। तो इमरान खान की वैसे भी अपनी पॉलिसी के, अपने ख़ानदान को, अपने बच्चों को कभी भी वो उसमें नहीं लाएंगे सियासत में। तो मैं जो अकॉर्डिंगली इमरान खान चार्ट एंड बच्चों की जो आपने डेट ऑफ बर्थ बनाई, इसके मुताबिक तो ना ही समझो बच्चे नहीं। अच्छा सर, अब 2.5 साल आपने कहा ये मुश्किल में है इनका, ये राहु केतु वाला दोनों बच्चों का। हाँ देखें, वो दूसरा जो है ना 8/11 ये स्कॉर्पियो, इनके ये शायद पाकिस्तान आ सकते हैं वैसे चेहरा दिखाई के लिए। 94 वाला बच्चा कभी नहीं आएगा, 99 वाला नहीं आएगा। उसका सन फंसा हुआ है और वो उसकी वैसे भी इमरान साहब के साथ इतनी क्लोजनेस नहीं है जितनी सुलेमान छोटे की। ये सर अगर पाकिस्तान आएंगे तो अब 2.5 साल इनके लिए टफ हैं। एक आया कि ये पाकिस्तान आए तो ये गिरफ्तार होंगे, कोई नहीं गिरफ्तार कोई नहीं होंगे, नो गिरफ्तारी नो, बल्कि उनको गवर्नमेंट बिहेव करेगी। देखें, गिरफ्तार करके गवर्नमेंट अपने मुंह पे कालक लगाने वाली बात है। नहीं, ये आएंगे नहीं आपके ख्याल में? मुश्किल, बिल्कुल। अब सर मैं अगर बात करूं बुशरा बेगम की और अलीमा खान की, क्या वो कहीं लीड करती नज़र आ रही? देखिए, इमरान खान के जो मून है, मून 8वें घर में स्केड में बैठा है और इन्फ्लिक्टेड है, तो वो जो है बड़ी बहन इम्पॉसिबल, वो नहीं आती। और जो बुशरा बीबी हैं मोहतरमा, वो इमरान खान की तीसरी बीबी वीनस डील करता है, तो उनका वीनस भी इन्फ्लिक्टेड है इमरान साहब का, लिहाजा तीसरी बीबी भी नज़र नहीं आती। थोड़ी सी आई थी एक झलक, तो उसमें भी उनको काफ़ी भागना पड़ गया या कोई फेवर नहीं मिली, या इर्द गिर्द लोग थे वो उनका साथ छोड़ गए। तो इमरान खान की फैमिली में मेरे हिसाब से इमरान खान का नाम है, इमरान खान है तो सब कुछ है। लोग इमरान खान को पूजते हैं, लोगों के हीरो हैं, लोगों के वो दिलो जान में बसते हैं। बाकी तो सारे इर्द गिर्द जितने हैं वो लोटे हैं। बिल्कुल सही। सर अगर मैं बात करूं, अब इमरान खान अभी आपको मंजर-ए-आम पे नज़र नहीं आ रहे और प्राइम मिनिस्टर भी। अब पीटीआई 25/4/1996 डेट ऑफ बर्थ पीटीआई की है। पीटीआई का मुस्तकबिल क्या नज़र आ रहा है और कौन उसको लीड करता नज़र आ रहा है? पीटीआई को लीड करने वाले बहुत लोग हैं। गौहर साहब है, राजा साहब है, वो एक वकास साहब है, एक गंडापुर साहब है, और हर जो जिस जगह पे बैठा है वही। अच्छा, फिर इनके आपस में कोई कोरिलेशंस बिल्कुल कोई नहीं है।
اب جہاں سے ان کو پرائم منسٹر بننا تھا وہ پنجاب کو تو انہوں نے اگنور کیا ہوا ہے، سارا کچھ تو کے پی کی میں چلا گیا، اور 3-4 یہ پنجابی ہیں جو چل رہے ہیں، باقی تو سارے ناراض بیٹھے ہیں، سب کو ڈیل ہی نہیں، ان کے ساتھ کوئی رابطہ ہی نہیں۔ ان کے حالات بھی تو پھر جب اگر جیتنا ہے نا تو پنجاب میں اپنے آپ کو مضبوط کرے، اور اچھا مزے کی بات ہے کہ یہ ایک دوسرے کو برداشت ہی نہیں کر رہے۔ بالکل صحیح۔ ابھی ریسنٹلی عالیہ حمزہ وہ، اور یہ جو اب ہمارا جو کلچر ہے نا، تھوڑا سا میں بتا دوں، یہ پنجاب کا کلچر ہے۔ پنجاب نا، میں کے پی کے میں بھی، سندھ میں بھی، اور بلوچستان میں نہیں، میں اتنا جتنا میں سندھی کے ٹانگ نہیں کھینچتا، بلوچی کی ٹانگ نہیں کھینچتا، ٹھیک ہے، اور خان کی ٹانگ نہیں کھینچتا۔ آپ نے دیکھا ہے خان جب کسی اپنے بندے کی بات کرتا ہے تو عزت سے کرتا ہے، رسپیکٹ سے کرتا ہے، بے شک اس کا دشمن ہی کیوں نہ ہو، ٹھیک ہے۔ یہ ہم پنجابی ہیں مفتو قوم، ان کو جس طرح مرضی استعمال کر لیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں پتہ ہے ہمارے پنجابیوں کے بارے میں، دے یوز دی لینگویج، ویری بیڈ لینگویج یوز کرتے ہیں یہ تینوں صوبے والے، ٹھیک ہے۔ وہ وجہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جب پیپل پارٹی آتی ہے تو اپنے انفارمیشن منسٹر پنجابی بناتا ہے، کیوں؟ اس نے پنجابیوں کو گالیاں نکالنی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ آئے گی اپنا پی ٹی آئی یہی تھی، اس میں اب وقاص صاحب ہے، وہ پنجابیوں کو گالیاں نکالتے ہیں، یعنی کہ کبھی بھی پٹھان پنجابیوں کو ٹی وی پہ آ کے یا اس کو نہیں نکالیں۔ یہ صرف ہم مفتو قوم ہیں، شروع سے ہسٹری دیکھ لیں، جو بھی آیا اس کا رستہ صاف کیا ہے۔ سر جی آئے، آپ کو دلی پہنچا کے آتے ہیں، آئیں آپ سر جی، آپ راج کریں۔ تو یہ کلچر ہے ہمارا پنجابیوں کا کہ دنیا میں بھی جہاں پہ بھی پاکستانی بیٹھے نا، تو اکثر میرے پاس فارنرز لوگ آتے ہیں، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ بچنا ہے نا تو پاکستانیوں سے بچو۔ یہ ہم لوگوں کے اندر ایک ڈی این اے ہے کہ اپنے ہی بندوں کی ٹانگ کھینچنی۔ بالکل سر، اب میاں نواز شریف چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بنتے رہ گئے۔ دیکھیں میاں صاحب، میں پھر آپ کو بتا دوں کہ میاں صاحب جیسا زیرک سیاستدان کوئی نہیں، ٹھنڈا، ٹھیک ہے۔ میاں صاحب کا بھی وہی پرابلم ہے دربار میں، میاں صاحب جو بیٹھے ہوتے ہیں نا، تو پھر یہ جو خوش آمدی ٹولہ ہوتا ہے نا، میں پھر کہاں پنجاب کا جو ارد گرد خوش آمدی ٹولہ، میاں صاحب کیا بات ہے، میاں صاحب پاگ لگے، یہ پاگ لگے رہنے والے جو نا وہ بڑے اونچے چلے گئے۔ کئی صحافی ایسے تھے جو سڑکوں پہ سائیکلوں پہ پھرتے تھے، وہ جب میاں صاحب کے دربار میں گئے پاگ لگے رہے، تو آج کل انہوں نے پاگ لگ گیا، میاں صاحب پاگ لگ گئے، کروڑ پتی ارب پتی ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں جی میری والدہ جہیز میں یہ لے کے آئی، میرا باپ یہ تھا۔ وہ اپنے آپ کو اب اپنے آپ کو نا وہ ثابت کرنا شروع کر دیا کہ ہم پچھوں ہی میر تھے۔ تو اس لیے میاں صاحب بیسیکلی شریف آدمی ہیں۔ میاں صاحب نے ایک چیز بتا دوں، میاں صاحب کے اندر یہ پنجابی کلچر نہیں ہے، ہمیشہ وہ چاروں ملک کے بندوں کو لے کے چلتے ہیں، سندھیوں کو، پٹھانوں کو، مہاجروں کو۔ یہ میاں صاحب نے نا پنجاب کی قربانی دی اور ان کو آگے کیا، ٹھیک ہے نا۔ تو میاں صاحب کی ون یونٹ بنانے میں میاں صاحب کا واحد کردار ہے کہ جو صرف کہ ان کو نا تھوڑا سا پڑھا دیتا جاتا ہے۔ اور پاکستان کے عرصوں میں نا وینس نیگیٹو ہے، سیاستدان اور سیاست یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، صرف مارس اسٹرانگ ہے، اور مارس ڈیل کرتا ہے یونیفارم فورسز کو۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی یونیفارم فورسز کا صدر ریٹائر ہوتا ہے تو کس توپوں کے ساتھ جاتا ہے، اور جب سیاستدان ریٹائر ہوتا ہے تو 2.5 سال بعد سیدھا جیل میں جاتا ہے، ٹھیک ہے، ٹینیور بھی نہیں پورا۔ تو یہ قسمت پاکستان کی قسمت میں ہے، اور ان کو لڑانے والے سن ڈیل کرتا ہے بیوروکریسی کو، بیوروکریسی فائدہ اٹھا رہی ہے ان کو۔ آپ کے سامنے ناظرین پاکستان کا چارٹ ڈاکٹر صاحب نے ڈسکس کر دیا، عمران خان کے بچوں کا ڈسکس کر دیا، عمران خان کا ڈسکس کر لیا۔ یقینی طور پہ ہونا وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے جو چارٹ تھا، جو ریڈنگ تھی، وہ آپ کو بتا دی ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر رکھے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ عاطف مجید اور ڈاکٹر سید اجمل رحیم صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پائندہ۔